السلام علیکم، میں سلاودین طور پر یوٹیوب چینل سلاودین سراکی میں امید کرنا اللہ نے فضل کرم رہا ٹھیک ٹھاک جی، چینل کو لائک اور سبسکرائب کر لیں جی. ویسے صبح کا ٹائم ہے، بہت ہی گرمی ہوئی ہے، موسم تو مزدار بنا ہوا لیکن گرمی ہوئی ہے بھائی جان. سپرے کر رہے تھے مونگی کو پھل والے، لیکن ڈرم یہ دو لے کے آئے، بہت ہی گرمی تھی، پسینہ نکال لیا. موسم بارش کا بنا ہوا لیکن جی. اور سبزہ آپ کیسا لگ رہا ہے؟ اور دل کہتا ہے ادھر ہی جاؤں، گھر باہر جاؤں، ادھر نہیں جاؤں. وہ ٹینشن ہی ٹینشن ہے بندوں میں، کبھی کون سی ٹینشن دیتے ہیں، کبھی کون سی انسانوں میں ٹینشن ہی ٹینشن ہے، اس کے علاوہ کام ہی نہیں ہے اب انسانوں کا. جی بھی اور موسم بھی ہلکی ہلکی بارش شروع ہو چکی ہے بھائی جانو، پرے کرے ہیں چل جاتے ہیں گھر. اب ایک گاؤں میں جنازہ ہے، ادھر پڑھنے جانا ہے جنازے پر. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھنا.